سر مقتل دکھا دیا جائے یہ معجزہ سر مقتل دکھا دیا جائے گلے پتے ہو اور مسکرا دیا جائے حسین پشت نبی پر یہ کہہ کے بیٹھ گئے چلو نماز کا قد بھی بڑھا دیا خدا مرضی علی کے سونے پر تو اب حسین کو سجدے پہ کیا دیا کمال لکھنے جاگر مطلب کیسی موجیں کیسے دھارے اور یہ طوفان کیا کیسی موجیں کیسے دھارے اور یہ طوفان کیا غرق ہو جانا میری کشتی کا ہے آسان کیا کیسی موجیں کیسے دھارے اور یہ طوفان کیا اس نے مطلب سورہ یاسین کیا ہے سورہ رحمان کیا سب علی کی گفتگو ہے اور ہے قرآن کیا کیسی موجیں کیسے دھارے اور یہ طوفان کیا جو علی نے کہہ دیا بڑھ کر اور ہے قرآن کی پہچان کیا کیسی موجیں کیسے دھارے اور یہ طوفان کیا آج بھی تیرا قصیدہ پڑھ رہی ہیں آج بھی تیرا قصیدہ پڑھ رہی ہیں آیتیں نام ہے قرآن جس کا ہے تیرا دیوان کیا کیسی موجیں
اپنا خدا، اے نصیری کیوں نے کہتا ہے تو اپنا خدا، ذات حیدر کا مکمل ہے تجھے عرفان کیا، کیسے موجے کیسے دھارے اور یہ طوفان کیا، آج آخر کھل رہی ہے کیوں یہ دیوارِ حرم، آج آخر مہمان کیا، کیسی موجے کیسے دھارے اور یہ طوفان کیا، کیا علی کی منزلت ہے، کیا ہے ان کا اقتدار، کیا علی کی منزلت ہے، کیا ہے ان کا اقتدار، انبیاء سمجھے نہیں سمجھے گا یہ انسان کیا، کیسی موجے کیسے دارے اور یہ طوفان کیا، سنیے ناممکن کر کے کہتے ہیں علی، سنیے ناممکن کو ممکن کر کے کہتے ہیں علی، ہو اگر امکان سے باہر تو پھر امکان کیا، کیسی سائے میں تیغوں کے جو سو یا ہو اس کے سامنے، لشکروں کا سلسلہ میدان در میدان کیا، کیسی موجے کیسے دارے اور یہ طوفان کیا، کچھ قصیدوں کے علاوہ کچھ سلاموں کے سوا، کچھ قصیدوں کے علاوہ کچھ سلاموں کے سوا، مغفرت کا اور میرے پاس ہے سامان کیا، کیسی موجے کیسے دارے اور یہ طوفان کیا، فاتح جگر کے درد کو اکبر دبا